إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الزاریات کی دو مختصر سی آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان دو آیتوں میں ارشاد فرمایا وفی الارض آیات للموقنین، زمین میں یقین کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. وفی انفسکم، اور خود تمہارے اپنی ذات میں، تمہارے اپنے وجود میں بھی اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں. افلا تبصرون، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ ان آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی ایک عظیم صفت کا تذکرہ فرمایا ہے، اور وہ صفت ہے صفت یقین. اسی لیے ان آیتوں میں اللہ نے اہل ایمان کو جس لفظ اور جس لقب سے یاد کیا ہے وہ ہے موقنین. وفی الارض آیات للموقنین، کہ زمین میں یقین کرنے والوں کے لیے، موقنین کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. اہل ایمان کو موقنین کیوں کہا گیا ہے؟ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اور شریعت کی تعلیمات کو یوں قبول کرتے ہیں کہ ان کے اندر ذرا برابر شک، شبہ اور شائبہ پایا نہیں جاتا. یقینی سطح پر وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو قبول کرتے ہیں. حضرات، یقین ایمان کا اعلیٰ ترین درجہ ہے. ہم جب قرآن مجید کھولتے ہیں تو قرآن مجید کے پہلے پیج پر، پہلے صفحے پر اہل ایمان کی جو چند چنندہ اور نمایاں صفات ہمیں نظر آتی ہیں، ان میں سے ایک بنیادی صفت یہی صفت یقین ہے. جب اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ الف لام میم ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ. متقی کون ہے؟ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ.
یوقنون، کہ اہل ایمان کی جن نمایاں صفات میں سے ایک بنیادی صفت یہ ہے کہ وہ آخرت پر کامل درجے کا یقین رکھتے ہیں۔ حضرات، یقین رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح اہل ایمان اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو سن کر ویسے قبول کرتے ہیں جیسے اور سارے لوگ دیکھی ہوئی چیزوں کو، آنکھوں سے مشاہدہ کی ہوئی چیزوں کو قبول کرتے ہیں۔ اس لیے بعض سلف سے منقول ہے، عامر بن عبد قیس رحمہ اللہ کے حوالے سے علامہ ابن قیم اور دوسرے اہل علم نے نقل کیا ہے، وہ اپنے یقین کی کیفیت بتاتے ہوئے کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں پر انہیں کتنا یقین تھا۔ تو عامر بن عبد قیس رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ لو کشف الحجاب لمزدت، لو کشف الحجاب لمزدت، کہ جنت اور جہنم پر مجھے اتنا یقین ہے، آنے والی آخرت پہ مجھے اتنا یقین ہے، برزخی زندگی پہ مجھے اتنا یقین ہے کہ اگر میری آنکھوں کے سامنے سے غیب کے پردے ہٹا دیے جائیں اور میں ان سب مناظر کا مشاہدہ کرنے لگوں، کھلی آنکھ سے جنت دیکھوں، کھلی آنکھ سے جہنم دیکھوں، تب بھی میرے ایمان میں اضافے کی گنجائش نہیں ہے۔ کیوں گنجائش نہیں ہے؟ اس لیے کہ پہلے ہی سے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو سن کر، قرآن مجید کا مطالعہ کر کے ان کا یقین اس درجے کو پہنچا ہوا ہے، اب مزید اس میں اضافے کی گنجائش نہیں ہے کہ غیب کے پردے ہٹ کر اگر جنت و جہنم کا مشاہدہ بھی کرا دیا جائے، لمزدت تو میرے یقین میں اضافے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ حضرات، اہل علم نے یہ نکتہ بھی اس سلسلے میں بتایا ہے، جو اہل یقین ہوتے ہیں، جو اہل ایمان ہوتے ہیں، ان میں بھی یقین کی صفت میں مسابقت ہوتی ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے۔ سارے اہل یقین ایک رتبے کے نہیں ہوتے، سارے اہل یقین ایک درجے کے نہیں ہوتے۔ اہل علم نے پرانی مجید کی تین آیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یقین کی بھی تین درجے بتائے ہیں۔ یقین کا ایک درجہ ہے جسے علم الیقین کہا جاتا ہے، یقین کا دوسرا درجہ ہے جسے عین الیقین کہا جاتا ہے، یقین کا تیسرا درجہ ہے جسے حق الیقین کہا جاتا ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے کسی نے کوئی بات سنی اور سن کر یقین کر لیا، کہتے ہیں یہ علم الیقین ہے۔ اچھا، جس بات کو سن کر اس نے تسلیم کیا تھا، اس کو آنکھوں سے دیکھ بھی لیا، یہ عین الیقین ہے۔ اچھا، جس بات کے سلسلے میں سنا تھا، سن کر قبول کیا اور آنکھوں سے دیکھا بھی تھا، وہ چیز اسے حاصل ہو گئی، وہ چیز اسے مل گئی، یہ حق الیقین ہے۔ اور قرآن مجید نے یقین کے ان تینوں مرحلوں کی طرف اشارہ کیا جب اللہ نے سورہ ماعون میں فرمایا کلا لو تعلمون علم الیقین، یقین کا پہلا درجہ۔ یقین کا دوسرا درجہ جسے عین الیقین کہا جاتا ہے، کہا ثم لترونها عین الیقین۔ اور یقین کا تیسرا درجہ جسے حق الیقین کہا گیا، قرآن کے سلسلے میں خود قرآن نے کہا وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ۔ پتا چلا جو اہل ایمان ہوتے ہیں، جو اہل یقین ہوتے ہیں، ان کا یقین کوئی علم الیقین کے مرحلے میں ہوتا ہے، کسی کا یقین عین الیقین کے درجے کا ہوتا ہے، اور کوئی صاحب ایمان و بصیرت ایسا ہوتا ہے جس کا یقین حق الیقین کے درجے کو پہنچا ہوا ہوتا ہے۔ حضرات، یقین کی یہ صفت، یہ مومنانہ صفت، اس حیثیت سے بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے، اسی یقین سے ایک اور عظیم ایمانی صفت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ توکل۔ توکل جو توحید کا اہم ترین تقاضا ہے، اللہ پہ بھروسہ کرنا، اللہ ہی پہ اعتماد کرنا، اللہ ہی پہ توکل کرنا۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، اہل ایمان کو، بھروسہ کرنے والوں کو اللہ ہی پہ توکل کرنا چاہیے۔ توکل کا سارا دار و مدار اسی صفت یقین پہ ہوتا ہے۔ جس کے اندر یقین نہیں، اس کے اندر توکل پیدا نہیں ہو سکتا۔ توکل اسی دل میں پیدا ہوتا ہے جس دل میں یقین ہوتا ہے، اور یقین جس درجے کا ہوتا ہے، توکل بھی انسان کا اسی قدر مضبوط ہوتا ہے۔ اسی لیے حضرات، صفت یقین اور صفت توکل میں بڑا گہرا ربط، تعلق اور رشتہ ہے۔ محدثین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین نے اپنی حدیث کی کتابوں میں جب تبویب کی باب باندھے تو ایمان، توکل اور یقین کو ملا کر یہ باب باندھا۔ امام
ریاض الصالحین میں امام نووی رحمہ اللہ نے کہا باب الیقین والتوکل، باب الیقین والتوکل، یقین اور توکل کا بیان. توکل کو یقین سے جدا نہیں کر سکتے، یقین کو توکل سے جدا نہیں کر سکتے. یقین کی صفت ہے جو ہمارے اندر توکل کی عظیم عبادت پیدا کرتی ہے. حضرات، ایک مومن کی زندگی کیا ہے؟ ایک مومن کی زندگی اگر دیکھو تو یہ پورا از اول تا آخر یقین کا سفر ہے. مومن کی زندگی پورا یقین کا سفر ہے. مومن اللہ کے وعدوں پر یقین کرتا ہے، اللہ کی وعیدوں پر یقین کرتا ہے، اللہ کی کتابوں پر یقین رکھتا ہے، اللہ کے رسولوں پر یقین رکھتا ہے، اللہ کے فرشتوں پر یقین رکھتا ہے، آنے والی آخرت پر یقین رکھتا ہے، تقدیر کے فیصلوں پر یقین رکھتا ہے، جنت پر یقین رکھتا ہے، جہنم پر یقین رکھتا ہے، آنے والی قبر کی منزل پر یقین رکھتا ہے، حشر و نشر پر یقین رکھتا ہے. مومن کی ساری زندگی اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ سفر یقین ہے، یہ یقین کا سفر ہے. اسی لئے حضرات، بعض احادیث میں مومن کی پوری زندگی کو یقین سے تعبیر کیا گیا ہے. چنانچہ حدیث میں آتا ہے، جب مومن قبر میں پہنچتا ہے، ملائکہ سوال کرتے ہیں، فرشتوں کے تینوں سوالات کے مومن جوابات دے دیتا ہے، جنت کے دروازے، جنت کے دریچے اس کے سمت کھول دیے جاتے ہیں، اور اس وقت ملائکہ اور فرشتے مومن سے کیا کہتے ہیں؟ مومن کے جوابات سننے کے بعد جب وہ کہتا ہے کہ ربی اللہ و نبی محمد و دینی الاسلام، مومن کے جوابات سننے کے بعد ملائکہ اور فرشتے کیا کہتے ہیں جانتے ہیں؟ علی الیقین کنت، علی الیقین کنت، و علیہ مت، و علیہ تبعث انشاء اللہ. فرشتے مومن سے قبر میں کہیں گے، زندگی بھر تم یقین پہ قائم رہے، یقین پہ ثابت قدم رہے، یقین پر تمہاری زندگی گزری. وعلیہ مت، اور اسی یقین کی صفت پر تمہیں موت آئی، اسی یقینی عقیدے پر تم نے موت پائی. وعلیہ تبعثو انشاءاللہ، اور کل روز قیامت سور پھونکنے کے بعد انہی یقین کرنے والوں کی صفوں میں تمہیں اٹھایا جائے گا، ملائکہ مومن سے کہیں گے. اور اس کے مقابلے میں کافر ہو، منافق ہو، ضعیف الایمان ہو، کمزور ہو، اس سے ملائکہ کیا کہیں گے؟ علی الشک کی کنت، علی الشک کی کنت، وعلیہ مت، وعلیہ تبعث انشاءاللہ. تم نے جوابات نہیں دیے، کیوں؟ علی الشک کی کنت، زندگی بھر شک میں مبتلا رہے. اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر تمہیں کبھی یقین نہیں آیا، شریعت کی تعلیمات پر تم نے کبھی یقین نہیں کیا، قرآن کے احکامات پر تم نے کبھی یقین نہیں کیا، حشر و نشر پر تم ہمیشہ شک میں مبتلا رہے، آخرت کے سلسلے میں تم ہمیشہ شبہات میں مبتلا رہے. علی الشک کی کنت، تمہاری پوری زندگی شک اور شبے میں گزری. وعلیہ مت، اسی شک کے عقیدے پہ تمہیں موت آئی. وعلیہ تبعث انشاءاللہ، اور کل سور جب پھونکا جائے گا انہی شک کرنے والوں کے ساتھ تم اٹھائے جاؤ گے. اللہ اللہ، تو مومن کا سفر، یہ سفر مومن کی زندگی یہ یقین کا سفر ہے، جبکہ منافق اور کافر کی زندگی یہ شکوک و شبہات اور شائبات کا سفر ہے. حضرات، قرآن مجید یقین کو مومن کا ایک قیمتی سرمایہ قرار دیتا ہے، مومن کی ایک لازمی صفت قرار دیتا ہے. سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل هذه سبیلی ادعو الاللہ على بصیرت انا ومر اتبعانی، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یہ میرا راستہ ہے کہ میں اللہ کی طرح بلاتا ہوں. على بصیرت انا ومن اتبعانی، میں بھی اور میرے جتنے پیروکار ہیں ہم سب بصیرت پر قائم ہیں. یہ بصیرت کی تفسیر کیا ہے؟ امام قرطبی رحمہ اللہ بصیرت کی تفسیر کرتے ہیں فرماتے ہیں البصیرہ یعنی الحق والیقین، الحق والیقین یعنی اہل ایمان میں سے ہر ایک حق پر قائم ہے اور اسے اپنے دین اور ایمان کے حق ہونے پر کامل یقین ہوتا ہے، اور یہی بصیرت ہے. علی بصیرت انا ومن اتبعنی، پتا چلا پیارے نبی کا ہر سچا امتی صاحب یقین ہوتا ہے، پیارے نبی کے سچے امتی وہ یقین کے اعلیٰ درجات پر فائز ہوتے ہیں. کیسا یقین؟ دیکھو عہد نبوت میں ایک واقعہ یہ ہوا، رومیوں اور ایرانیوں کے درمیان جنگ ہوئی، ایرانی جیت گئے، رومی ہار گئے. مسلمان چاہ رہے تھے کہ رومی جیت جائیں، اس لیے کہ وہ اہل کتاب تھے، کرسچن تھے، تھوڑا سا رشتہ تھا.
काफिर चाह रहे थे कि ईरानी जीत जाएं, इसलिए कि वो आतिश परस्त थे। कौन जीत गए? वो कौम जीत गई जिसके साथ काफिरों की हमदर्दियां थी। प्यारे नबी और सहाबा की ख्वाहिश थी कि रूमी जीत जाएं, वो हार गए। वो जब हार गए मुसलमानों को तकलीफ हुई, तकलीफ हुई, आसमान से फौरन वही आ गई। सूरह रूम की इब्तिदाई आयतें अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम फी अदनल अर्द वहुम मिन बाद गलबहिम सयगलिबून फी बिदाय सिनीन। कहा कि आज रूमी मगलूब हो गए, रूमी हार गए जिनके साथ तुम्हारी हमदर्दियां थी मुसलमानों, लेकिन सुन लो वहुम मिन बाद गलबहिम सयगलिबून, बहुत जल्द हालात बदलेंगे, बहुत जल्द हालात बदलेंगे और फिर से जंग होगी और रूमी ईरानियों पर गालिब आएंगे, ईरानियों पर रूमियों को फतह हासिल होगी। फी बिज़ाय सिनीन, और इसके लिए कोई लंबा और तवील इंतजार नहीं, बस चंद साल इंतजार करो। ये आयतें जब नाजिल हुई, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का यकीन देखो, अबू जहल से उन्होंने शर्त रख ली। कहा कि शर्त है कि दावे से मैं कहता हूं 5 साल के अंदर रूमी गालिब आएंगे। कहा जाता है उस वक्त हालात ऐसे थे, सोच भी नहीं सकता था कोई कि फिर से रूमी इस कदर तवाना होंगे और इस कदर जल्दी वो ईरानियों पे हमला करके कामयाब होंगे, कोई सोच भी नहीं सकता था। हजरत अबू बकर ने अल्लाह के वादे पर यकीन रखते हुए अबू जहल से चैलेंज किया और शर्त रखी कि 5 साल के अंदर रूमी गालिब आएंगे। प्यारे नबी ने अबू बकर को बुलाया, कहा कि 5 साल नहीं अबू बकर, अल्लाह ने बिज़ सिनीन कहा है और बिज़ अरबी जबान में 3 से 9 तक की आदत को कहते हैं। आपने अबू बकर से कहा कि थोड़ी मुद्दत को बढ़ा लो, तुम 5 नहीं 9 कर लो। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने उसके बाद 5 को बढ़ा के 9 किया और अबू जहल से कहा कि चैलेंज है कि 9 साल के अंदर फिर से ईरानी हारेंगे और रूमी गालिब आएंगे। और ये उस वक्त की बात थी भाइयों जब सो कोई ख्वाबो ख्याल में भी सोच नहीं सकता था, इसलिए कि रूमियों की शिकस्त से वो अबतर हालत हो गई थी, वो इतना जल्द रिकवर होंगे और फिर इस कदर हमलावर होकर फतह याब होंगे, कोई सोच भी नहीं सकता था। लेकिन ये अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का ईमान था, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का यकीन था। और जैसे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने अबू जहल को चैलेंज दिया, 9 साल की कलीद की मुद्दत के अंदर हालात ने पलटा खाया, फिर रूमियों और ईरानियों में जंग हुई और रूमी फतह याब हुए, ईरानी शिकस्त खाए और रूमियों को यह फतह उस वक्त मिली जब यहां मदीन यहां मुसलमानों को मदनी जिंदगी में बदर की फतह नसीब हुई। इसीलिए कुरान ने कहा था वयौमइज़िन यफ़रहुल मुमिनून बिनसरिल्लाह। हजरात यकीन की सिफत ये इतनी अजीम सिफत है, दीन के हवाले से इमामत व क़ियादत, इमामत व सियादत उसी को मिल सकती है जो साहिब यकीन होता है, जिसके दिल में यकीन हो। अल्लाह दीन के हवाले से इमामत व क़ियादत उसी को बनाता है, इमामत व सियादत के मनसब पे उसी को फाइज करता है। जो ज़ईफ़ुल ईमान होते हैं, यकीन की दौलत से महरूम होते हैं, उन्हें अल्लाह दीनी पेशवाई दीनी इमामत नहीं अता करता। बनू इसराइल के सिलसिले में अल्लाह ने फरमाया वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना लम्मा सबरू वकानू बिआयातिना यूकिनून, कि हमने बनू इसराइल में कुछ ऐसे रहनुमा बनाए, कुछ ऐसे रहबर बनाए, कुछ ऐसे लीडर बनाए, कुछ ऐसे पेशवा बनाए जिन्होंने अपने अंदर 2 सिफतें पैदा की, एक है सब्र और एक है यकीन। इसलिए अल्लामा इब्ने क़य्यिम फरमाते थे बिस्सब्र वल यकीन तुनालुल इमामतु फिद्दीन, कि दीनी पेशवाई हासिल करना हो ये 2 सिफतें अपने अंदर पैदा करो, एक है सिफत सब्र और एक है सिफत यकीन। और हजरात यकीन एक ऐसी अजीम सिफत है कि जिससे हजरात जिंदगी की मुश्किलात आसान हो जाती हैं, यकीन जिंदगी की दुश्वारियों को आसान कर देता है, जिंदगी की उलझनों को हल कर देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम दुआ करते थे, आप फरमाते थे अल्लाहुम्म अक्सिम लना मिन खशियतिक मा तहूलु बिही बैनना व बैन मासीक व मिन तौअतिक ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا। बड़ी प्यारी दुआ है, अल्लाह के नबी कहते थे اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, अल्लाह
تیرا اتنا خوف ہمارے دل میں ڈال دے، تیری اتنی خشیت ہمارے دل میں ڈال دے کہ جو خوف ہمارے اور ہمارے گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے، رکاوٹ بن جائے۔ وَمِن طَاعَتِكَ مَا تُبَلِّغُنَا بِهِ جَنَّتَكَ، اور تیری اطاعت و فرما برداری کا ایسا جذبہ ہمیں دے دے جو جذبہ اور جو اطاعت و فرما برداری ہمیں تیری جنت تک پہنچا دے۔ وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُهَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا مَصَائِبَ الدُّنْيَا، اور اے اللہ ہمیں اتنا یقین عطا کر دے کہ جس یقین کے ذریعے دنیا کی مشکلات آسان ہو کر رہ جائے، دنیا کی الجھنیں آسان ہو کر رہ جائیں۔ پتہ چلا حضرات کہ جب یقین ہوتا ہے دنیا کی الجھنیں، دنیا کی مشکلات، زندگی کے چیلنجز، زندگی کی دشواریاں، زندگی کی کٹھنائیاں، زندگی کی پریشانیاں، یہ سب آسان ہو کر رہ جاتی ہیں۔ حضرات اگر یقین نہیں آتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پڑھ لو اور خصوصاً مکی زندگی کو دیکھ لو۔ پوری مکی زندگی میں جہاں مسلمانوں کے پاس کچھ نہ تھا، مسلمان مغلوب تھے، مسلمان محکوم تھے، مسلمان مقہور تھے، مسلمان کمزور تھے، مسلمان نادار تھے، مسلمانوں کے پاس کوئی اجتماعی نظم نہ تھا، کوئی شہر نہ تھا، کوئی ملک نہ تھا، کوئی اسٹیٹ نہ تھا، مسلمانوں کے پاس کوئی طاقت نہ تھی۔ سرزمین مکہ خود مسلمانوں کے لیے تنگ ہو رہی تھی، لیکن یہی صفت یقین، مسلمانوں کا جو یقین تھا، پیارے نبی کا جو یقین تھا، صحابہ کا جو یقین تھا، ان مشکل ایام میں انہیں روشن مستقبل کے خواب دکھا رہا تھا۔ اللہ اکبر۔ یقین ایسی صفت ہے کہ جس کی وجہ سے جہاں تاریکیاں ہیں وہاں یقین نور پیدا کر دیتا ہے، جہاں راستے بند ہیں، مسدود ہیں، وہاں یقین راستے کھول دیتا ہے۔ مکی زندگی کو دیکھو، جیسے ہم نے کہا، پیارے نبی کا یقین، صحابہ کا یقین، جب اللہ اکبر قسم پرسی کا عالم تھا، نفسی نفسی کا عالم تھا، پیارے نبی کے یقین کی کیا کیفیت تھی۔ خباب رضی اللہ عنہ آئے اور آ کر شکایت کی، کہا کہ اللہ کے نبی، ان مشرکوں کے ظلم کی حد ہو گئی، ان کے ستم کی انتہا ہو گئی، اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ کی نصرت کب آئے گی، آزمائش کے یہ ایام کب چھٹیں گے، آزمائش کے یہ بادل کب چھٹیں گے۔ پیارے نبی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مکی زندگی میں اس وقت بڑے لاچار تھے، مجبور تھے، بے بس تھے، پیارے نبی حضرت خباب کی شکایت سن کر اٹھ بیٹھے، خانہ کعبہ کے سائے میں لیٹے ہوئے تھے، اٹھ بیٹھے اور حضرت خباب رضی اللہ عنہ کو اپنے یقین کی روشنی میں روشن مستقبل کی بشارت دیتے ہوئے کہا، واللہ لیتمن اللہ ھذا الامر۔ آپ نے پہلے تو وہ مشہور جملہ فرمایا، کہا خباب اتنا جلد بے صبرے ہو گئے، اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے گیا، حالانکہ ابھی تم پر وہ آزمائشیں نہیں آئیں، وہ امتحانات نہیں آئے جو آزمائشیں تم سے پہلے گزرے اہل ایمان پہ آ چکی، ان میں سے کسی کو اسی طرح سے آرے سے چیر کر دو ٹکڑے کر دیا جاتا جس طرح سے لکڑی چیری جاتی ہے، اور ان میں سے کسی کے جسم کا گوشت لوہے کی کنگھیوں سے ادھیڑ دیا جاتا، تب بھی وہ ایمان کا راستہ نہ چھوڑتے۔ پیارے نبی کا یقین دیکھو، آپ نے فرمایا، واللہ لیتمن اللہ ھذا الامر، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ دین مکمل ہو کر رہے گا، یہ دین غالب آ کر رہے گا، یہاں تک کہ امن کے ایسے ایام آئیں گے کہ ایک تنہا مسافر سنا سے حضرموت تک اکیلا سفر کرے گا اور اسے اللہ کے سوا کسی کا خوف نہ ہوگا، نہ کسی چور کا، نہ کسی ڈاکو کا، نہ کسی لٹیرے کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یقین دیکھو اس جملے، جب آپ مکے میں بے بس تھے، لیکن آپ کا یقین آپ کو روشن مستقبل کے مناظر آپ کو دکھا رہا تھا۔ اور یہی یقین ہے، کل بدر کی جنگ ہونے والی ہے، کل بدر کی جنگ ہونے والی ہے، اور آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یقین کی بنا کل کے انجام کو دیکھ رہے ہیں اپنے یقین کی آنکھوں سے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہیں بتائی، صحابہ سے کہا خوش ہو جاؤ، ہم غالب آ کر رہیں گے، صورتحال کیا ہے، ہزار کے مقابلے میں 313 ہیں، تعداد میں بھی کم، تیاری میں بھی کم، ہتھیار بھی کم، پر متاع یقین ہے، یقین کی دولت ہے، یقین کا سرمایہ ہے، اللہ کے وعدوں پر یقین ہے کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں، میرے رسول اور اہل ایمان غالب آ کر رہے ہیں۔ آپ نے صحابہ سے کہا کل جنگ ہونے والی ہے، آج آپ بتاتے ہیں، یاد رکھو
فلاں کافر کی لاش کل یہاں پڑی رہے گی، فلاں کافر کی لاش یہاں پڑی رہے گی، فلاں کافر کی لاش یہاں پڑی رہے گی۔ جنگ ہوئی اور جنگ ختم ہوئی، صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کی قسم جس جگہ جس کافر کا نام لے کر آپ نے جو جگہ متعین کی تھی جنگ ہوئی تو ہم نے دیکھا ان سب کی لاشیں اسی جگہ پڑی ہوئی تھی، ایک بالش نہ آگے ایک بالش نہ پیچھے۔ یہ پیارے نبی کا یقین تھا۔ خندق میں دیکھو، خندق میں قسم پرسی کا عالم تھا، اللہ اکبر، ناداری کا عالم تھا، غربت کا عالم تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ، صحابہ خندق کی کھدائی کر رہا ہے، دس دس صحابہ کی ایک ایک جماعت کو ایک ایک ایریا دے دیا گیا ہے، ایک ایسی چٹان آتی ہے جو صحابہ سے پھوٹ نہیں رہی ہے۔ پیارے نبی تشریف لے جاتے ہیں، کدال اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، آپ نے چٹان پہ ایک ضرب لگائی، چٹان کے ٹکڑے ہوئے، ایک روشنی نکلی، آپ نے بشارت دی شام فتح ہوگا۔ دوسری ضرب آپ نے چٹان پہ لگائی، ایک روشنی نکلی، آپ نے بشارت دی فارس فتح ہوگا۔ تیسری ضرب آپ نے اس چٹان پہ لگائی، اور ٹکڑے ہوئے، ایک اور رشن روشنی نکلی، آپ نے بشارت دی یمن فتح ہوگا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کا یقین تھا، جو آزمائش کے ایام میں، فقر و فاقے کے ایام میں، غربت کے ایام میں انہیں روشن مستقبل کی نوید اور روشن مستقبل کے مناظر دکھا رہا تھا۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یقین، جیسے ہم نے کہا پوری نبوت کی زندگی آپ دیکھ لو، عہد مکی، عہد مدنی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جلیل قدر صحابہ کا اصل سرمایہ یہی متاع یقین، یہی متاع ایمان غار ثور میں چھپے ہیں، غار ثور میں چھپے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ۔ اور تلاش کرنے والے کافر تلاش کرتے کرتے وہاں تک پہنچ گئے۔ کہاں تک پہنچ گئے؟ غار کے دہانے پہ کھڑے ہو گئے، غار کے دہانے پہ پہنچ گئے، بہیں طور کہ نیچے سے ابو بکر انہیں دیکھ رہے ہیں، پر ان کافروں کو نیچے دیکھنے کی توفیق نہیں ہوئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے، یہاں ابو بکر کا قرار جواب دے گیا، یہاں ابو بکر کا صبر جواب دے گیا، کہنے لگے اللہ کے نبی، کافر ہم تک پہنچ چکے ہیں اور ہم صرف دو ہی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پرسکون ہو کر پورے یقین کے عالم میں فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر غم نہ کرنا کہ ہم دو نہیں ہم تین ہیں، اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ ہے۔ حضرات، پوری سیرت پڑھ لو، صحابہ کی زندگیاں پڑھ لو، اسلاف کی زندگیاں پڑھ لو، زندگی کی کٹھنائیوں میں، زندگی کی دشواریوں میں روشنی اگر کوئی انہیں ملی، روشنی اگر کسی نے دکھائی، وہ ان کی متاعی یقین تھی، ان کا یقین تھا جس نے انہیں اللہ روشن مستقبل کی نویدیں سنائی اور اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں کے برحق ہونے کی بشارتیں سنائی۔ اسی لیے حضرات، حدیثوں میں تعلیم دی گئی ہے، دعا کے لیے جب ہاتھ اٹھیں اللہ سے یقین مانگو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، مستدرک حاکم میں ہے، مسند احمد میں ہے، حدیث کی دوسری کتابوں میں ہے، اور حضرت عمر راوی ہیں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور پیارے نبی کی ایک حدیث سناتے ہوئے رو پڑے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا، آپ نے فرمایا، لوگوں اللہ سے عافیت مانگو اور یقین مانگو، اللہ سے عافیت مانگو اور یقین مانگو، اس لیے کہ یقین کے بعد عافیت سے بڑی کوئی اور دولت انسان کو نہیں ملی ہے۔ حضرات، یہ بہت بڑی دعا ہے، اللہم انی اسألک العافیت والیقین، اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں اور تجھ سے یقین مانگتا ہوں۔ عافیت کا تعلق دنیا سے، یقین کا تعلق آخرت سے۔ عافیت مل گئی انسان کی دنیا کامیاب، یقین مل گیا انسان کی آخرت کامیاب۔ عافیت مل گئی، ہر بلا سے عافیت، ہر مرض سے عافیت، ہر بیماری سے عافیت، ہر بوجھ سے عافیت، ہر ٹینشن سے عافیت، ہر مصیبت سے عافیت، ہر پریشانی سے عافیت۔ اللہم انی اسألک العافیہ والیقین، اور آخرت کا سرمایہ ہے یقین، جنت پر یقین، جہنم پر یقین، حشر و نشر پر یقین، حساب و کتاب پر یقین۔ جس کو عافیت مل گئی، یقین مل گیا، دنیا اور آخرت کا سرمایہ اسے مل گیا۔ اسی لیے یہ چھوٹی سی دعا ہے، مگر دنیا اور آخرت کے سرمایہ کو یہ دعا سمیٹی ہوئی ہے، سموئے ہوئے ہے۔ اللہم انی اسألک العافیت والیقین۔ حضرات، یہ یقین کی صفت کیسے پیدا کریں؟ اللہ کے کلام سے تعلق،
قرآن مجید سے تعلق، قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنا، قرآن مجید کو غور و فکر کے ساتھ پڑھنا، قرآن مجید کو تدبر کے ساتھ پڑھنا، یہ یقین پیدا کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور پھر قرآن خود دعوت دیتا ہے کہ یقین پیدا کرنا چاہتے ہو، کائنات میں اللہ کی قدرت کے مظاہر پہ غور و فکر کرو. جس آیت سے میں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا، وفی الارض آیات للموقنین، زمین میں یقین کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. وفی انفسکم، زمین میں بھی ہیں، تمہارے اپنی ذات میں بھی ہیں، سر سے پیر تک تمہارا اپنا جو وجود ہے اور تمہارے جسم کا جو سسٹم اور نظام اللہ نے بنایا ہے. کائنات میں غور کرو، زمین میں غور کرو، آسمانوں میں غور کرو، سمندروں میں غور کرو، کائنات کی مخلوقات میں غور کرو، خود اپنی ذات کے اندر غور کرو، اللہ رب العالمین کی قدرت کی نشانیاں تمہیں نظر آئے گی. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے یقین کے اعلیٰ سے اعلیٰ درجے پر رہتے ہوئے بھی، یقین کی لذت سے آشنا ہوتے ہوئے بھی، انہوں نے اللہ رب العالمین سے دیکھو سوال کیا، کیا کہا؟ رب ارینی کیف تحی الموتا، اللہ کی قدرت کے مناظر کا مشاہدہ انہوں نے کرنا چاہا. کہا پروردگارا مردوں کو زندہ کرنا، مری ہوئی جان، مری ہوئی جسم کے اندر روح ڈالنا، مرنے کے بعد دوبارہ جلانا، یہ کیسے ہوتا ہے؟ پروردگارا ذرا مجھے دکھا دیجئے. رب ارینی کیف تحیی الموتا، اللہ نے کہا قال اولم تؤمن، ابراہیم ایمان نہیں رکھتے ہو کیا؟ قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، کہا ایمان ضرور ہے پروردگارا، بس اطمینان قلب کے لیے ایک درخواست کر رہا ہوں. اللہ رب العالمین نے کہا قال فخذ اربعۃ من الطیر، چار پرندے لے لو، فصرهن الیک، انہیں اپنے سے اچھی طرح مانوس کر لو، مانوس کر لو. یعنی انسان کے پاس کوئی بھی پرندہ، کوئی اس کا اپنا جانور ہوتا ہے، اس کے ساتھ جب وہ مانوس ہو جاتا ہے، اس کی عادت سے واقف ہو جاتا ہے، اس کے مزاج سے واقف ہو جاتا ہے. بعین طور کہ یہ جانور اگر 100 جانوروں میں مل جائے، وہ آسانی سے پہچان لیتا ہے کہ میرا جانور یہ ہے. یہ پرندہ 100 پرندوں میں بھی مل جائے، وہ پرندے کی عادت و اطوار اور اس کی صفات سے پہچان لیتا ہے میرا پرندہ یہ ہے. خلیل اللہ سے اللہ نے یہی کہا، چار پرندے لے لو، اپنے سے اچھی طرح مانوس کر لو، اور پھر انہیں ذبح کر کے ان کی ٹکڑیوں کو چاروں طرف پہاڑوں پہ پھیلا دو، انہیں ذبح کر کے ان کی ٹکڑیوں کو چاروں طرف پہاڑوں پہ پھیلا دو، اور پھر آواز دو، اللہ کی قدرت سے تم دیکھو گے یہ ٹکڑیاں خود بخود مل جائیں گی، اور یہ چاروں پرندے، ان میں حیات لوٹ آئے گی، زندگی لوٹ آئے گی. یأتینک سعیا، اڑتے ہوئے تمہارے پاس آئیں گے. خلیل اللہ نے وہ کیا، پرندے لیے، مانوس کیا، اچھی طرح سے ان کی عادات سے، صفات سے، اطوار سے، مزاج سے، حسن سے، خصلتوں سے واقف ہو گئے، اور پھر انہیں ذبح کر کے ان کی ٹکڑیاں انہوں نے چاروں طرف پہاڑوں پہ پھیلا دی. اللہ کے حکم سے انہوں نے آواز دی، اور آنکھوں سے دیکھا اور آنکھوں سے مشاہدہ کیا، یہ ٹکڑیاں آپس میں ملی اور وہ پرندے اڑ کر آئے. اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو یہ پہچاننے میں ذرا دشواری نہ ہوئی، یہ وہی پرندے ہیں جو میں نے پالے تھے، یہ وہی پرندے ہیں جنہیں میں نے ٹکڑے کر کے پھیلایا تھا، اس لیے کہ اللہ نے ان سے کہا تھا پہلے انہیں مانوس کر لو تاکہ ان کی شناخت اور پہچان تمہیں حاصل ہو جائے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا یہ واقعہ یہ سبق اور درس دیتا ہے کہ کائنات میں پھیلی اللہ کی قدرت کی نشانیاں، کائنات میں ہونے والے واقعات، کائنات میں ہونے والے حادثات، یہ ہمارے ایمان اور یقین کو بڑھانے کا ایک بہت بڑا سبب ہے، ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو متاع یقین سے مالا مال فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں یقین کے اعلیٰ سے اعلیٰ درجے پر زندگی بھر ثابت قدم رکھے، اور اسی یقین پر اللہ تعالیٰ زندگی کی آخری سانس لینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.